آف لاہور، ایک اعلان سن گینو، تیرا شیوال بھائی ذوالفقار خان بلوچ کولو مجلس ادا ہوسی مکھن میلے، جن وچ شوکت رضا شوکت، رضوان عباس قیامت، آغا علی حسین قمی، تقی عباس قیامت، الیاس رضا رضوی، مدا حسین شاہ، علامہ کرامت عباس حیدری، سید غیور صابر بیل، سید نجم الحسن نوتک، لیاقت حسین سمد وانا۔ بیا ایک اعلان، 16-17 شعبان دی درمیانی شب، اے وی بھائی ذوالفقار خان کولو مکھن میلے مجلس ہوسی، جن وچ عمران حیدر کاظمی، سید سخاوت حسین شاہ تے دیگر زاکرین کتاب پر میں سن۔ ہن تہاڈے سامنے دے ممبر ہن، اساں انہاں دا بہت شکر ادا کرنے ہیں، اور بہت ہی ساڈے اُتے انہیں مہربانی کیتی ہے، پہلی دفعہ ساڈے موزے کوٹ شاہ دے وچ بھائی تشریف گیندے ہیں۔ جناب ملک علی عباس عسکری، کشنودی امام زمانہ، بلند تر صلوات۔ اے مولا حسین، تہاڈا جشن اپنی چھواں تائیدار ولایت فرمیندا ہے، جڑا بندہ ساڈی ذات تے کھلے دل نال درود بھیجے ساری زندگی، اس بندے دے رزق وچ کمی نہیں ہوندی۔ صلوات اک پڑھو تے سونی کر کے بلند آواز دے ہاں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وبہی نستعین، وصلی اللہ علی محمد والہ الطیبین الطاہرین المعصومین المنتخبین المنتجبین، ولان اللہ علی اعدائہم اجمعین من یوم عداوتہم الی یوم الدین، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین، اکشف کربی وکرب المومنین بحق اخیک الحسین، درود بر محمد و اہل بیت۔ دعا ہے پروردگار عالم بانیاں نے جشن کی تمام حاجات کو پورا فرمائے، اس عزت والے دربار سے کوئی بھی خالی دامن نہ جائے۔ میرے مالک کے جو ہاتھ بلند ہیں بادشاہ حسین کے ہاتھوں کا واسطہ، میرے مالک مستقبل میں اس مظلوم قوم کو دہشت گردی کے عذاب سے محفوظ فرمائے، امام حسین پاک سرکار عزاداروں کی حفاظت فرمائے، پہلے بندے سے لے کے آخری بندے تک بندہ کوئی ایسا نہ ہو جو امین کہہ سکتا ہو، اور وہ بندہ کوشش تک نہ کرے امین نہ کہنے کی، کوشش کرنا کہ امین کہہ سکنا۔ میرے مالک اس نازک دور میں ہر ماں بہن بیٹی کا پردہ سلامت، بندہ ویشیت امین نہ کہ ہو ہی نہیں سکتا، اس دور کی دعا منگوا رہا ہوں، آخری دعا ہے امین کہنا اور امین کہہ کے ثواب میں شریک ہو جانا۔ میرے مالک ہم وارث کے ہوتے ہوئے بے وارث ہیں، میرے مالک کے ذکر کی عزت کا صدقہ ہم گنہگاروں کو پردے والے وارث کی زیارت نصیب فرمائے، درود اک پڑھو تے سونا کر کے اونچی آواز میں۔ ڈگ سرے بیٹھے ہو سلوات دا پڑھنا عظیم عبادت ہے، سونا ماحول بن جاسی، درود مل کے بلند آواز نال پڑھو۔ اجازت ہے نوکری شروع کی جائے، تو سب برآمد ابھی حکم ہے نوکری شروع کرو۔ سدا سکی رہو، سدا آباد رہو، سدا سلامت رہو، سوائے غم مظلوم کے ہر غم سے محفوظ رہو۔ امام حسین پاک سرکار یہ سارا دربار سجایا، آپ سب کا ایک ایک قدم چل کے آیا، ذاکرین کی پڑھائی، ان کے دوستوں، عزیزوں، بچوں، پردے داروں کی، ہر ہر بندے کی نیتن بھی نوکری کائنات کی مالکن قبول سے۔ صورت عالم سب کے سامنے ہے، اجازت لے کے نوکری شروع کی ہے، آیا میں پہلی بار ہوں، سب سے پہلے تو میری طرف سے زمین کے رہنے والوں کو آسمان پہ بیٹھنا مبارک ہو، مالک آپ سب کو سلامت رکھے، سر بڑی مہربانی، جہاں پہلے بہتر پڑھنے والے تھے، جہاں بعد میں بہتر پڑھنے والے موجود ہیں، ان بہتر پڑھنے والوں کی فہرست میں میں نے حاضری کے طور پہ اپنا نام بھی اسی طریقے لکھوانا ہے جیسے بازار مصر میں حضرت یوسف کے خریداروں میں کسی ضعیفہ نے اپنا نام لکھا۔ نعرہ حیدری، تنگ نہیں کرنا، تن نوکری کرنی ہے، جشن منانا ہے، جیتے تھے تھکتے ویسے تو سلام کرنے، صرف آپ سے دعا لینی ہے، آخر اتنا لمبا سفر کیا ہے، بھائی جان نے اتنی محبت سے بلایا ہے، صرف دعا ہو جائے، پرانے کا مقصد پورا ہو جائے،
चार मिसरे पढ़ना चाहता हूँ अगर आपकी इजाजत हो तो, फिर वहीं से बात शुरू करेंगे। देखते हैं आपका मजमा किस मयारे समात पे। रात का जड़ा वेला हो गया थोड़ा दिबाणा मैं दा एक मूंग वड्डी गल है महा, मगर मैं देखता हूँ कि मजमा बात सुनने के किस मूड में, फिर उस लिहाज से आपको सबक सुनाएंगे। है आपकी विला मेरी तखलीक का सबक, जबान मेरा मेरे सामने बैठो, मैं दाद ना देवे पे कम अज कम अपने चेहरे से मुस्कुराहट रख लियो। बादशाह के घर खुशी हो तो नौकर खुश होने चाहिए, दाद नहीं मांग रहा चेहरे से मुस्कुराहट हो सी कम अज कम यह पता लग सी कि कम अज कम जन्नत बनाई बैठे हो, माहौल बनाई बैठे हो, इन्हें जो इतनी सजावट की है कम अज कम रौनक बन के तब हो ना, भावे दाद ना दो इन मुस्कुराहट ना पता लगे कि यार कम अज कम थोड़े दिल में कोई रौनक है, दूर वेख के पता लग जाए। है आपकी विला मेरी तखलीक का सबब, इतने प्यार मोहब्बत से डेली तकरीबन आपका मेरा रब्ता होता रहता है, भाई जनाना है भाई जनाना है भाई जनाना है, हूँ आ ही गया तो कुछ नहीं था, सात घंटे तो मेरा सफर बढ़ता भी। पहला मिसरा मैंने पढ़ दिया, जिन्हें समझ आई वो बोल पड़े। गुजारिश मैंने किया है आपकी विला मेरी तखलीक का सबब, कौन कह रहा है अंकल जी, किसे कह रहे हैं, कब कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं। मैं पहला औखा जुमला आखूंगा तो थोड़े पूरे मजमे वाले पास वेख के, ये मेरा मिंबर के खिलाफ में हाथ है, मैं हर हलाल जादे को विलायत अली की कसम दे के कह रहा हूं, इस पहले मुश्किल जुमले पे मेरा हक बन जाए तो हक रखना नहीं, हक ना बने तो फिर बोलने की जरूरत ही क्यों नहीं, इस दरबार की इज्जत का वास्ता है, दुआ बन जाए तो मुझे दे देना। है आपकी विला तकड़े से जिते जिते बैठे हो मेरी तखलीक का सबब, कौन कह रहे है, किसे कह रहे है, कब कह रहे है, क्या कह रहे है। तीन शाबान चार हिजरी हुसैन इब्ने अली अपनी मर्जी से इस अर्ज आरजी पे उतरा, ओ मैं सदके अल्लाह इन हाथों को किसी कमीने का मुताज न करे, सब तेरा हाथ है तो ऊंचा हो गए हलाल करो, हाथ ऊंचे करके बोलो हायदरी। क्या बात है इमाम हुसैन बसते जरा पीछे बैठे हो पर लफाला जवान फिर मैं दुआ करेंद्र वह पे तुझे उन्होंने वेख के बोलो करवा ले बोलो जरूर मेरे नल कर, जिस आज खुश होना उस पूरी जिंदगी खुश रहना है, जिस आज नहीं खुश होना उस पूरी जिंदगी परेशान रहना है, करवा लो। है आपकी विला क्या कहने, एक बार देखो मैं आपकी विला मेरी तखलीक का सबब, थोड़ा वेला बजाइए चाचा जी। है आपकी विला मेरी तखलीक का सबब, गल एक और मैं औखी करूंगा, आया मैं पहली बार सोचो डरदा पिया को बंदा इंजन हो पिछे रहे जे सोने माहौल जितना इनाम दिता ने ना हूं मैंने वेख्या समझ मेरे पास वेख्या है बंदा जरा चुप कर गया। एक बार मैं दसा सही मैं इनाम थोड़े हाथ रखा तो उस बंद की शागिर्दी इख्तियार कर सा, जिस अपने मन में रखा है उतनी कीमत दे दें जितने सात घंटे सफर की कीमत हो बंजे, जिस झूले में आराम फरमाते थे ना मौला हुसैन, उस झूले के अतराफ में याकूत लगे हुए थे यमन के नहीं अदन के, ओ मैं सदके बंदा लख हमारी उस बंदे सलाम करे जिद हाथों की गल तोड़ सके, अल्लाह इन हाथों को किसी कमीने का मोहताज न करे, जिद हाथ ते मिलकियत हुसैन दिए हाथ उच्चे हाय दरी हुसैन आराम फरमाते थे उस झूले के अतराफ में याकूत लगे हुए थे यमन के नहीं अदन जन्नत के याकूत थे। बाद में अपनी अब अंसर भाई शुरू करने लगा, ये मैंने समझा लिया मौजू मेरा शुरू होना, अब शुरू हो गया है। रसूल खुदा ने पांच दिन इस बात को महसूस फरमाया कि जिब्राइल रोज आता है, रोज आके मेरे बेटे हुसैन का झूला भी झुलाता है, बड़ी ललचाई हुई निगाहों से उन याकूतों को भी देखता है, बड़ी आंखें फाड़ फाड़ के उन याकूतों को देखता है। एक दिन गुजरा, दो दिन गुजरे, तीन गुजरे, चार गुजरे, पांच गुजरे, छठवें दिन रसूल खुदा ने जिब्रील को बुलाया, पकड़ के फरमाया जिब्रील तू रोज आता है, रोज आके झूला भी झुलाता है, और इतनी ललचाई हुई निगाहों से याकूतों को आंखें फाड़ के क्या देखता है। जिब्रील याकूत चाहिए तो तू ले जाओ भाई, तेरे लिए महंगे होंगे हमारे लिए नहीं, आराम से मैंने कह दिया मलिक आराम से तूने सुन लिया। जिब्रील गिरा रसूल के कदमों पर, उसने हाथ बांध के कहा या रसूल अल्लाह मुझे याकूत नहीं चाहिए, मुझे इज्जत चाहिए। रसूल ने कहा कह रहा हूं याकूत चाहिए तो तू ले जा, फिर इज्जत क्या मांगता है भाई जान। वो कदमों पे गिरा, उसने हाथ बांध के कहा या रसूल अल्लाह मैं आपके दरवाजे का पुराना मुलाजिम हूं, या रसूल अल्लाह मुझे याकूत नहीं चाहिए, मुझे इज्जत चाहिए। रसूल ने कहा इज्जत क्या चाहिए, उसने हाथ बांध के कहा महसूस न फरमाइएगा, मुझे इज्जत ये चाहिए है आपकी विला मेरी तखलीक का सबब, नौकर हूं अब्द हूं मेरी इज्जत बढ़ाइए, और खुश होके खेलता है ना जिन से अली का लाल, याकूत की जगह मेरी आंखें लगाई।
ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਸੇ ਕਮੀਨੇ ਕਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ। ਚੰਗੀਆਂ ਬਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਨੌਕਰ ਹੂੰ ਅਬਦ ਹੂੰ, ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰਾਹ ਦਿਓ ਬਈ, ਨਿਆਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਮੇਰੀ। ਨੌਕਰ ਹੂੰ ਅਬਦ ਹੂੰ, ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬੜਾਈਏ, ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕੇ ਖੇਲਤਾ ਹੈ ਨਾ ਜਿਨ ਸੇ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਇਖਤਿਆਰ ਕਰਾਂ ਯਾਰ, ਤੂੰ ਚੁੱਪ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ, ਤੂੰ ਐਵੇਂ ਨਾ ਆ ਗਿਆ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨ ਨਾਲ ਵੈਲਡ ਹੋ ਗਏ, ਤੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ ਤਰੈ ਜਬਾਨ ਇਸ ਪਾਸੇ ਵੀ ਕਿਹਾ। ਜਵਾਨ ਦੱਸਿਆ ਜਿਹੜਾ ਚੁੱਪੇ ਮੋਦੀ ਦੇ ਰੜੀ ਵੇਖਾਂ ਪਿੰਡਾਲ, ਪਹਿਲਾਂ ਤੂੰ ਸਮਝਦਾ ਥੋੜੀ ਹੈ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਵੱਡੀਏ, ਮੈਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗ ਕੇ ਕਹਿ ਰਹੂ ਝੁਕ ਗਈ, ਇਸ ਲਈ ਲੱਕੜੀ ਪੇ ਜ਼ਮੀਨ ਨੇ ਫੁਤਰਸ ਉਸਕੋ ਮਾਲੂਮ ਥਾ ਲੱਕੜੀ ਮੇ ਵਲੀ ਰਹਿਤਾ ਹੈ, ਔਰ ਮਾਤਮੀ ਸੀਨੋ ਸੇ ਬੀਮਾਰ ਕੋ ਮਿਲਤੀ ਹੈ ਸ਼ਿਫਾ, ਕਿਉਂ ਦਿਲ ਕੇ ਝੂਲੇ ਮੇ ਹੁਸੈਨ ਇਬਨ ਅਲੀ ਰਹਿਤਾ। ਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਅੱਲਾ ਇਨ ਹੱਥੋਂ ਕੋ ਕਿਸੀ ਕਮੀਨੇ ਕਾ ਮੁਹਤਾਜ ਨਾ ਕਰੇ। ਚੰਗੀ ਜਮਾਵਤ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਬੋਲੋ ਸਖੀਲਾ ਕਲੰਦਰ, ਜਵਾਨੀਆਂ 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 ਮਾਨ ਮਸਤ ਕਲੰਦਰ, ਮਸਤ ਕਲੰਦਰ ਨਾਰਾ ਮੈਂ ਕਲੰਦਰ ਤੇ ਲਾਇਆ ਤਾਂ ਵਾਹ ਵਾਹ ਬੰਦੇ ਸਾਰੇ ਕਰ ਗਏ ਚੁੱਪ। ਹੁਣ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਕਲੰਦਰ, ਕੈਮਰਾ ਮੈਨ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਕੈਮਰਾ ਫੇਰ ਇਸ ਪਾਸੇ ਰੱਖੀ, ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਇਸ ਨਾਲ ਉਹਦੀ ਫੋਟੋ ਬਣਾਵੀ, ਜਿਹੜਾ ਚੁੱਪੇ ਮੈਂ ਉਹਦੀ ਦਲੇਰੀ ਵੇਖਾਂ। ਮੈਂ ਗੱਲ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਕਰੂੰਗਾ, ਕਲੰਦਰ ਦਾ ਮੁਰੀਦ, ਤੂੰ ਤਾਂ ਪੂਰਾ ਪਰਚਮ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ, ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਹੁਣ ਵੀ ਕਿਹਾ ਕਲੰਦਰ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਗਿਆ ਵੱਜ, ਜਿਹੜਾ ਕਲੰਦਰ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਵੰਜੇ, ਮੈਂ ਹੁਣ ਮਿੰਬਰ ਛੋੜ ਦੇ ਸਾਂ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਕਲੰਦਰ ਦਾ ਨਾਰਾ ਮੈਂ ਰਹਿ ਸਮੇਂ ਤੇ ਸਿਰ ਦਿਆ ਕਰ ਸਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਕਲੰਦਰ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਹੈ ਉਹ ਸੁਣ ਕੇ ਸਮਝ ਕੇ ਚੁੱਪ ਕਿਵੇਂ, ਹੁਣ ਕਲੰਦਰ ਦੇ ਮੁਰੀਦ ਮੈਂ ਗੱਲ ਸਮਝਾ ਸਕਾਂ, ਮੈਂ ਦੁਆ ਮੰਗ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਅੱਛੋ ਕਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਤੋ ਕੁਛ ਇਤਨੀ ਅਛਾਈ ਦੇ, ਅੰਦਰ ਕੀ ਜੋ ਧਮਾਲ ਹੈ ਬਾਹਰ ਸੁਣਾਈ ਦੇ, ਔਰ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾ ਮਸਤੋ ਮਵਾਲੀਓ ਪੇ ਕੁਛ ਇਤਨਾ ਕਰਮ ਤੋ ਕਰ, ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੋ ਆਜ ਕਲੰਦਰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ। ਜਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲੀ ਬੋਲੋ ਸਖੀਰਾ ਅਲੀ ਕਲੰਦਰ, ਓ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਵੇਲਾ, ਜੀ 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 ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਵੇਲਾ, ਅੱਛੋਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਤੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਵੇਲਾ, ਅੱਛੋਂ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਤੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ, ਸਾਈ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕੀ ਜੋ ਧਮਾਲ ਹੈ ਬਾਹਰ ਸੁਣਾਈ ਦੇ, ਮਸਤੋ ਮਵਾਲੀਓ ਪੇ ਕੁਛ ਇਤਨਾ ਕਰਮ ਤੋ ਕਰ, ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੋ ਆਜ ਕਲੰਦਰ ਦਿਖਾਈ। ਹਰ ਮਾਤਮੀ ਕੋ ਆਜ ਕਲੰਦਰ ਦਿਖਾਈ ਦੇ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦ ਸਰਕਾਰ ਤੋਂ ਸਾਰਿਆਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਪਣੀ ਹਿਫਜ਼ ਅਮਾਨ ਮੇ ਰੱਖੇ। ਕਭੀ ਆਪ ਲੋਕ ਇਸ ਬਾਤ ਤੇ ਗੌਰ ਕਰੇ ਨਾ, ਪ੍ਰਸ਼ਾਂਤ ਨਾ ਬੈਠੇ ਕਰ ਮਾਨੇ, ਕਭੀ ਆਪ ਲੋਕ ਯਾਰ ਜਸ਼ਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਵੇ, ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨਸੀਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਜਸ਼ਨ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਘਰਾਣੇ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਚ ਪਾਣਾ ਨਸੀਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਮੈਂ ਆਂਦਾ ਚਲੋ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੀਏ ਸੁਣੀ ਵੀਰਾ, ਕਿਸਮਤ ਆ ਲਿਓ ਜਿਹੜੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਸ਼ਰੀਕ ਹੋਏ ਦਿਓ ਕਰ ਮਾਲਿਓ, ਇੱਥੇ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬਸ ਉਹ ਜੋ ਜ਼ਬਾਨੇ ਕੀ ਹਮ ਬਚ ਜਾਤੀ ਹੈ, ਵੋ ਘਰ ਮੇ ਲੜਾਈ ਕੇ ਇਲਾਵਾ ਕਿਸੀ ਕਾਮ ਨਹੀਂ ਆਤੀ। ਜਿਹੜੀ ਆਵਾਜ਼ ਇੱਥੇ ਨਿਕਲ ਸਕੇ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨ ਨੂੰ ਨੱਚਾ ਕੇ ਆਪਣਾ ਸਲਾਮ ਕਰੋ। ਆਪ ਤੀਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਕਾ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇਖੇ ਨਾ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ, ਆਪ ਤੀਨ ਸ਼ਾਬਾਨ ਕਾ ਮੰਜ਼ਰ ਦੇਖੇ ਕਿ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਬਿਰਾ ਮੇਰੇ ਜਿੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਗੱਲਾਂ ਦਾ ਵਜ਼ਨ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੀ ਮੈਂ ਦੁਆ ਬੜੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਜਿਹੜੇ ਜਵਾਨ ਬਿਰਾ ਜਿੱਥੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਕਾ ਜ਼ਹੂਰ ਹੁਆ ਨਾ ਭਾਈ ਜਾਨ, ਤਾਂ ਜਬਰੀਲ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਨਾਜ਼ਿਲ ਹੁਆ, ਜਬਰੀਲ ਚਲਤਾ ਚਲਤਾ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਘਰ ਮੇ ਦਾਖਿਲ ਹੁਆ, ਬੱਬਾ ਲਿਖਾ ਤਾ ਦਾਦੀ ਦੇ ਮੈਂ, ਜਬਰੀਲ ਔਰ ਹੁਸੈਨ ਕੇ ਝੂਲੇ ਕਾ ਆਪਸ ਮੇ ਕ੍ਰੋਸ ਹੋ ਗਿਆ। ਤ੍ਰਿਕਟ ਜੀਵਾ ਵਿਖਿਆ ਮੇਰੇ ਪਾਸੇ, ਮੇਰਾ 7 ਘੰਟੇ ਦਾ ਸਫ਼ਰ ਬਰਬਾਦ ਹੋਇਆ ਸੀ ਜੇ ਗੱਲ ਰਾਇਆ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ, ਕ੍ਰੋਸ ਹੋ ਗਿਆ ਝੂਲੇ ਕਾ ਔਰ ਜਬਰੀਲ ਕਾ, ਗੁਜ਼ਰ ਹੁਣ
بندہ وہی بول سکتا ہے جسے لطف لینے کا ڈھنگ آتا ہو. گل دا تعلق داد نہ لی، گل دا تعلق دل دے لطف نالے. ستر دا وزن کرے پہ گزرتے گزرتے جبریل نے بڑے موڈ میں آ کے کہا جھولا کدھر؟ جھولے نے کہا جدھر تو میں بھی ادھر. کیا کرے سے کیا یاد کو جیسے کرے حسین نہ اٹھ سکے تھا، وہاں کا فائدہ کیا ہے؟ اس نے کہا جدھر تو ایک جی بند کر دو، ہلکی جی کو کٹا دو نہ ہونے دے برابر، میں بھی ادھر. ہوں سمجھا اعتبار میں دعا دے رہا. میرا خیال ہے میں وہ جو اللہ ہے نا انصر بھائی وڈے بھرا ہو چھوٹے بھرا والا تو میرا حساب کتاب ہے. میں اس اللہ کو بھی حسین کا واسطہ دوں تو وہ میری دعا رد نہیں کرے گا. میں تم میں سے ہر بندے کو امام حسین کا واسطہ دے کے کہہ رہا ہوں، میرا سفر بھی کیا ہے تو میری قیمت میں دے ویا امام حسین دا تو میں واسطہ دے دینا. جھولے نے کہا جبریل تو اس دروازے کا پرانا ملازم ہے، میں آج پہلے دن نوکری پہ آیا ہوں. جھولے نے کہا مجھے اطلاع ملی ہے کہ آج حسین نے مجھ میں آرام فرمانے. جبریل کیا تو مجھے بتا سکتا ہے حسین کس بادشاہ کا نام ہے؟ اے انصر بھائی اے علم اللہ تواڈے والے انکل دی، اے علم اللہ تواڈے والے سامنے والے چھوڑ چپ کر گیا میں آپ نال سامنے ویسا. کیا تو اپنا محلہ قابو کرے بھی سارے گل ایڈی وڈی ہے، کیا تو مجھے بتا سکتا ہے حسین کس بادشاہ کا نام ہے؟ جبریل جھولے نے کہا مجھے بتا سکتا ہے حسین کس بادشاہ کو کہتے ہیں؟ جبریل نے تار اپنے پروں کو نا غرور کی انگڑائی دی، پر پھیلا کے جھولے کے سامنے آیا اور جبریل نے کہا جھولا حسین اس بادشاہ کو کہتے ہیں جس کے سونے کا معیار کم سے کم جبریل کے پر ہوں. میں صدقے بندا، میں صدقے بندا، چاچا ہاتھ ہے تو اونچا ہوے، ہاتھ ہے تو اونچا ہوے حسین دی فضیلت ہے. حسین اس بادشاہ کو کہتے ہیں جس کے سونے کا معیار کم سے کم جبریل کے پر ہوں. کیا کہنے جبریل کے پر ہوں؟ جھولے نے کہا جبریل کیا خاص بات ہے تیرے پروں میں سوائے اس کے کہ حسین تیرے پروں پہ آرام فرماتے ہیں؟ وہ کہ ٹہل ٹہل کے چلا میرے پاس ہوئے کہ میں بڑی توجہ محنت پہ کرتا توجہ میرے رکھی. جھولے نے کہا جبریل تیرے پروں میں کیا خاص بات ہے سوائے عشق کے حسین جیسا بادشاہ تیرے پروں پہ آرام کرتا ہے؟ اور یہ ٹہل ٹہل کے چلنا، یہ ناز، یہ تکبر، یہ غرور، یہ پروں کو غرور کی انگڑائی دینا، اور یہ تیرے پروں میں کیا خاص بات ہے کہ تو ہر کسی سے سخت لہجے میں بات کرتا ہے؟ اب اپنے پروں کو نہ ملنگ صاحب تشریف رکھ سو مالک وسے رکھنے، اپنے پروں کو غرور کی انگڑائی دی جبریل نے، جھولے کے سامنے آ کے اپنے پر پھیلائے. جن بزرگوں نے سرکار محسن کو سنا ہے نا، یہ میں وہ بہر آپ سب کے سامنے پیش کروں، ان شاء اللہ سرکار محسن یاد آ سن. جھولے نے کہا مجھے بتا تیرے پر کیا ہیں؟ پروں کو پھیلایا جبریل نے. جبریل نے کہا جھولا ان پروں کو پہچان، تھوڑا انصاف کر، شفق کی شوخی دھنک کی دولت میرے پروں سے چمک رہی ہے، میرے پروں سے زکات لے کے کلی چمن میں مہک رہی ہے، یہ نرم ریشم گلاب شبنم سہار کی جھانجر کھنک رہی ہے، میرے پروں کی وجہ سے اب تک ہوا میں خوشبو مہک رہی ہے، میں آتا میری ذاکری زندگی دا لوٹا ترین مصرع ہے. بات تو بندہ لگ جائی کچھ نہیں، حسین دا جڑا کھل نہیں سکتا، جڑا ہاتھ ہی نہیں جا سکتا. کیمرامین بندے دی بابا کر رضا بھائی ویڈیو بنا رہے ہیں جعفر بھائی سن کے سمجھ کے بعد چپ کر بنجے، میرے پروں کی وجہ سے اب تک ہوا میں خوشبو مہک رہی ہے، اور جھولا ان پروں کو پہچان اور انصاف کر. جبریل نے کہا جھولا نوید شبیر پا کے میں نے مہکتے امبر میں پر بھگوئے، اوے اسی لیے تو یہ پر لیے ہیں کہ ان پہ زہرا کا لال سو. صبح شام تبرہ تے لانا تے میں مصرے او پہ پڑھدا جڑے میں 18 سفر ایریا ملیرے جعفر تیار کراچی دے وچ پڑھیا.
تے میں امام حسین دی عزت نو گواہ بنا گیا تے میں کچھ نہیں تے 30 تو 35000 دی پبلک میرے سامنے بیٹھی ائی کراچی دی او جعفر تیار ملیر علی میں ادھا میں امام حسین دی عزت دی قسم ہے کہ سفر چیلم دی مجلس میں نہیں معلوم ہوندا جی میں کراچی کو جشن پہ پڑھدا کوئی داد اس قسم دی ائی ہن جھولے دا جواب سنائے پے میں تے جوانی جو پیرت اٹھ کے بولے داد تھوڑی میں نکال دے سفر قیمت ہی پوری نہیں تھی دی جب جھولے نے جبریل کی بات سنی نا جھولا جلال میں آ گیا جھولے نے کہا جبریل تیری اپنی شان ہے مگر میں بھی حسین کا جھولا ہوں مجھے پہچان میں آسیہ کی شریف چادر کے سرخ تاروں کا معجزہ ہوں حسین سوئیں گے مجھ میں ایک دن خوشی سے مستی میں جھومتا ہوں اے کبھی جواب تر کے دبائے اے کبھی کبھی تو میں اس تصور میں اپنے تاروں کو چومتا ہوں اے تیرے پروں کی مجال کیا ہے میں ایسا عمدہ بنا ہوا ایسا عمدہ بنا ہوا ہوں جبریل نے کہا جھولا اے غرور کر رہا ہے وہ بھی جبریل کے سامنے جھولے نے کہا جبریل اے غرور بنتا ہے میرا کرنا غرور کرنا تھا بس کیا ہے کہ میری ڈوری کو سب سے پہلے جناب زہرا نے مس کیا او میں صدقے کلندر علی بولو سخیلا علی کلندر غرور بنتا ہے میرا کرنا غرور کرنا تھا بس کیا ہے کہ میری ڈوری کو سب سے پہلے جناب زہرا نے مس کیا کوئی راضی بیٹھے ہو کروا لے کہ میری ڈوری کو سب سے پہلے جناب زہرا نے مس کیا ہے تین شبان مکمل ہو گئی چار شبان تک آپ کا سفر ہو جائے اور پھر ذات باقی مطلب محمد حسن شاہی سرکار آ گئے آ جائیں گے تو میں آپ کو سلام کر جاؤں گا میں ان کے انتظار میں کھڑوں چار شبان اس علی نے اس علی کو یہ علی دیا بندہ بولے جنو غازی سنندا ہونا نہ ہوندا وے میرے واسطے جو گیا انشاءاللہ تیرے میں فوٹو سی کے فیس بک تے دیوا دی اگر والے جو بیٹھ رہی کہ میرے کو بول میرے نال میں عباس پڑھدا پیا چار شبان کو انصر بھائی اس علی نے اس علی کو یہ علی دیا علی کا دیا ہوا علی لے کے علی حالت کچھ ایسے ہے کہ گھر کے کونے میں بیٹھ گئے ایسا اپنا کپڑا دیوائے پہ علی کی جھولی میں ہے عباس ہن گل وزن تو صاف کرنا ہے علی کی جھولی میں ہے عباس سرائی کی پڑھدا پیا میں آدھا پنڈال پہلے تو اٹھ کے بولے دا تھوڑی میری گل وڈی ہے علی کی جھولی میں ہے عباس اٹھ شبان ببر لو سندھ روڑی دے نالے کیڑی ہے ببر لو اٹھ شبان اس مجمع پتہ نہیں تسی کتنے نال ضرب دیو تے جا کے ببر لو دا مجمع بندا ہے میں آدھا میں لمحہ نہیں بھولتا پتہ نہیں ببر لو ماحول کے بن کے 34 تے ان لوگوں کو عباس سننے کا ہنر ہی کچھ اتنا آتا تھا علی نے عباس کو اٹھایا چار شبان تھی علی بڑے خوش تھے علی گھر کے کونے میں بیٹھے علی نے چاہا کہ میں غازی کے چہرے سے نقاب ہٹاؤں علی نے غازی کے چہرے سے نقاب ہٹایا علی نے غازی کے چہرے سے انکل جی نقاب ہٹایا اوپر سے اللہ کی آواز آئی علی چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے عرش تائیں دے چمکن دی ڈس آ گئی ہے میں بھی سوہنے تے سوہنا پڑھیں دا ریاں تینڈا غازی بڑا من دی چاس آ گئی ہے او میں صدقے اللہ ان ہاتھوں کو کسی کمینے کا محتاج نہ کرے جد ہتھا دا مالک حسین نے بولو سخیلا علی کلندر او میں صدقے جی دمس کلندر دمس کلندر دمس کلندر تیرا دار سے بولو تیرا ملکہ بولو تیرا مومن بولو تیرا سید بولو پنج نعرے تکبیر تکبیر نعرے حیدری امتیاں دا وی گنارا لاوا تشریف رکھیے چند چہرے تو پردہ ہٹایا جو ہے عرش تائیں دے چمکن دی ڈس آ گئی ہے سونے تے سونا بنے دا ریاں تے ڈا غازی بنا ون دی چاس آ گئی چلو جے ایتھے آ ہی گئے ہو نا جے ایتھے آ گئے ہو تے سرائی کی زبان اور سنو چار شبان وی چھٹاؤ سات شبان ہی ہٹاؤ 11 شبان تے حسن دی شریعت دا آخری پیغمبر اکبر دی صورت دی دنیا تے آئے تے ایک عجیب منظر ہو گیا
میں قرآن دی قسم جو آن دے سر تیا کرسا جڑا سن کے سمجھ کے وال چپ تھی گیا میں محنت کرے کھڑا ہن سر چاوی جن اکبر سنن دے سر جاوے سر کی پڑھدا پیا میرے بزرگوں مصطفی دی مکمل شبی بن گئی ہے اے وجاہت تو ود کے وجی بن گئی ہے گیارہ شعبان کو سوچیا کبریا میں تا اکبر بنایا نبی بن گیا اب وہ بندے میرے سامنے میری مرضی کے بٹھا دے تو سننے کی باجر قیمت دے سکے دو آیات بلند کر کے پواد بلند نعرہ عشق علی کے پاک حوالے کی خیر ہو پر اس جشن میں یہ ٹافیوں والے کی خیر ہو مولا ہمیشہ ہمیشہ بس ٹافیاں لگے دے گیا کوئی حد چاہ میں زندگی ہو گئی امام حسین بس دے رکھے تک رکھی جڑا چھوڑ چپ چھک کے ٹافی دے سجن معلوم ہوتا بارڈر تے جشن پڑھ دے مولا وڈی زندگی کری کوئی ذاتی دشمنی تو نہیں میرے نال تے ہاتھ اچھے کر کے بولو ہائے دڑی امام حسین تو سارے نوں اثر کر چل جے انج چھک کے ٹافی ماری گئی قائم دے جشن نہیں بیٹھ کے تے لاؤ بھائی امام زمانہ بادشاہ لگا دا جشن میں شروع پہ کردا اس تے ایک کلندری نعرہ تے یا علی مدد صحیح یہی ہے کہ غلط کو صدا غلط لکھو انصر بھائی میں جس ٹائم سے کھڑا ہوں نا میں پہلی بار سرکار میں میٹر پہ دعا مانگ رہا ہوں میں داد نہیں مانگ رہا میں میٹر پہ دعا مانگ رہا ہوں جتنے جتنے بیٹھے ہو کرما لو بہ پیچھے بیٹھے ہو کو تھوڑا تھوڑا جشن شامل ہو جشن کا حصہ بنو یار لطف لے کم از کم پتہ لگے کہ سارے جشن منائندے بیٹھے تھوڑے نال میں یہ سارے بولتے پے سمجھو پھر جو دل کہے وہ کرو صحیح یہ ہے کہ غلط کو صدا غلط لکھو قلم اٹھاؤ کوئی صاف کر کے قط لکھو اور ہمارے عرضیاں لکھنے پہ کیوں خفا ہو بھلا تمہارا بھی کوئی زندہ ہے اس کو خط لکھو سے ہٹ کے داد بہو ہو گئی ہے قرآن کی قسم ہے داد والے لالچ تو ہٹ کے میں امام حسین دے بندہ کیوں اس پاسے جاوے جتھوں تے بندہ آپ نہ ہوئے میں جس جا تے کھلوتا میں مولا دے منبر تے کھلوتا میں اتھوں تک بھی کدی نہ سوچیا میں شاید امام حسین دی حسین بادشاہ یار ایڈا وڈا کریم ہے نا میں یار اسی کے لوگ ہاں قرآن کی قسم ہے میں شاید وہ ذاکر ہاں جس نے امام حسین میری کی حیثیت ہے موٹر سائیکل تو چاہ کے مولا جی علائی دے بھائی میری کسی قسم دی کوئی اوقات بسات میری حیثیت ہے ہی کوئی نا داد بہت وڈی ہو گئی ہے میں دو چار گلاں کچھ باتیں ایسی ہوتی ہیں جن کی داد جانے کے بعد ملتی ہے اور کچھ باتیں محترم ایسی ہوتی ہیں جن کی داد یہاں مل جاتی ہے پھر امام برگاہ کے بعد ذاکر کا اور عزادار ملنگ کا رشتہ ختم ہو جاتا ہے ایونٹ تو بعد انشاءاللہ دعا کریں دے راسو تمہارا بھی کوئی زندہ ہے اس کو خط لکھ سرکار سر سے ویپ ہے تمہارا بھی کوئی زندہ ہے اس کو خط لکھو یہ جو آپ اور ہم مل کے انصر بھائی عرضیاں لکھتے ہیں نا عریضہ یہ جو ہم لوگ لکھتے ہیں یہ ڈائریکٹ میں ذمہ داری سے پڑھوں جیسے حوالہ چاہیے ہو مجھے یہاں باہر مل سکتا میں حوالہ نہ دوں جو سزا بنتی ہو عباس کے علم کے نیچے کھڑا کر کے مجھے سزا دے دینا پھر میں قائم کے جشن میں کھڑوں کم از کم کل تو سائیں کوئی مولا دے متھے لگنا وے کم از کم مولا نے کہے مووی کہہ سو مولا دی خوشی ہے سوچ خوش ہو کے ببو مولا تو انہوں بس دے رکھوں یہ جو ہم لوگ عریضہ لکھتے ہیں یہ عریضہ ڈائریکٹ مولا تک نہیں پہنچتا یہ پہلے عریضہ جاتا ہے حسین بن روح کی بارگاہ اور حسین بن روح کون تھے اگر یہ مجھے پڑھنے کا موقع ملے تو میں معافی مانگ کے کہتا ہوں کہ آج کی رات شاید کم پڑ جائے حسین بن روح کو ایک ایسا نمائندہ تھا
میں کہ پڑھا یار تسی میں کہ انہاں ہستی تے کہ دادا دے نہ تواڈی اسی دے ساتھ نہ ساڈی اسی دے ساتھ حسین بن روح کے دور میں جو بادشاہ تھا نا بڑا عادل قسم کا بادشاہ تھا وہ سمجھنا ہے بولنا نہیں گلن سمجھنا ہے حسین بن روح کے دور کے بادشاہ کا یہ واحد وہی بادشاہ تھا جس کے دربار میں ایک وقت میں ہر مذہب کا عالم دین موجود ہوتا تھا جوان میراو آپ کی داد کی لالچ میں قیمتی باتیں پیچھے رہ جاتی ہیں حلالی حرامی حرام دا حلال دا تے کلندر علی گلا اگے آویں نہیں تو اٹھ کے بول پوندے ہو قیمتی باتیں پیچھے رہ جاتی ہیں اگر وہ قیمتی باتیں ہاں پھر اچھی دکان پھیکے پکوان والی گل بن ویندی ہے اگر آپ لوگ ان قیمتی باتوں کا وزن کریں نا پھر ہمارا بھی حوصلہ پیدا ہو میں اپنے اندر ہری من نہیں کھلوتا پتہ نہیں کون سمجھے مولا وارث ہے حسین بادشاہ وارث ہے جس نانے تو ادھار نہیں رکھے ساڈی عزت بچا لے سی حسین بن روح کے دور کا جو بادشاہ تھا جڑے میرے بھرا بیٹھے ہو انہیں گلن سمجھا ہے جتھے جتھے بیٹھے وہ بادشاہ اتنا عادل تھا کہ ایک وقت میں ہر مذہب کا عالم دین اس کے دربار میں موجود تھا ٹھیک ہے اب یہ ایک علیحدہ بات ہے تاریخ میں کہ وہ بادشاہ شیعوں سے محبت تھوڑی زیادہ کیا کرتا تھا وزیر کو یہ بات اچھی نہیں لگتی تھی کہ یہ شیعوں کو اتنی زیادہ امپورٹنس کیوں دیتا ہے شیعوں کی اتنی زیادہ عزت کیوں کرتا ہے ایک دن شیعوں سے دور کرنے کے لیے کہانی سمجھو لیکچر سمجھو منت سمجھو گزارش سمجھو عرض سمجھو یا حکم سمجھو بات میری ضائع نہ کرنا شیعوں سے ایک دن دور کرنے کے لیے وزیر بادشاہ کے سامنے آ گیا اور وزیر نے ایک ناشپاتی دکھائی بادشاہ کو ناشپاتی ایک پھل ہوتا ہے امرود آ رہی ہوں تو سیدھا ڈیڑھ بار کے کھاندے ہو اس نے ناشپاتی دکھائی انکل جی ذاکر گھر لوگ بیٹھے ہو قدیمی عزدار بیٹھے ہو جس ناشپاتی کے اوپر چند نام لکھے ہوئے تھے وزیر نے آ کے کہا کہ بادشاہ یہ نام پڑھ لے تو ہر وقت شیعوں کی طرف داری کرتا ہے اور دیکھ اس پھل کے اوپر اللہ کی طرف سے اشارہ آ گیا کہ کرنی ہے تو ان ناموں کی اطاعت کرو وہ بادشاہ بھولا تھا وہ غریب اس کی باتوں میں آ گیا وہ اتنا اس کی باتوں میں آ گیا کہ اس نے حسین بن روح کو بلا لیا سارا شیعوں کا قبیلہ لے کے حسین بن روح پورے امام کی رعایا لے کے اس بادشاہ یہ ابھی کی بات ہے تھوڑا عرصہ پہلے آپ چلے جائیں یہ نہیں غیبت سے صغرا کی بات ہے غالباً کہ حسین بن روح پوری رعایا کو لے کے اس بادشاہ کے دربار میں بادشاہ نے کہا یہ دیکھ رہے یہ نام پڑھ لے شیو یا ان ناموں کی اطاعت اور پیروی کرو یا اپنے سر کٹوانے کے لیے تیار ہو جا ہن پختگی وکھیا ہے ایمان تے عقیدے وکھیا ہے توکل کتنا امام دی ذات تے حسین بن روح نے کہا بادشاہ نہ میں بھی سر کٹواتا ہوں نہ میں بھی ان کی اطاعت کرتا ہوں مجھے 3 دن کی مہلت دے پہلے بھائی سے لے کے آخری بندے تک مجھے اپنا نوکر سمجھ لینا یہ لفظ مہلت اپنے ذہن میں رکھنا اور بات میری شروع ہو رہی ہے 3 دن کی مہلت لے کے حسین بن روح پوری رعایا پورے قبیلے پورے خاندان کے ساتھ بھائی جان دریا کے کنارے پہ چلا گیا پریشان تو نہیں ہوگا پوری رعایا کے ساتھ حسین بن روح نے سجدے میں سر رکھ لیا یا امام اجل ولی کل یا امام اجل ولی کل یا امام ادرکنی الغوث الغوث مولا ادرکنی سجدے میں سارے مولا آ جائیں مولا آپ شیعت کی عزت کا معاملہ ہے مولا وہ نام ناشپاتی پہ لکھے ہوئے ہیں مولا آ جائیں مولا ہماری عزت بچائیں پہلا دن گزرا مولا نہیں آئے پہلی رات گزر گئی مولا نہیں آئے پریشانیاں بڑھتی گئیں دوسرا دن گزرا مولا نہیں آئے دوسری رات گزری مولا نہیں آئے دوسری رات آدھی گزری مولا نہیں آئے حسین بن روح نے کام کیا ماؤں سے شیر خوار بچوں کو جدا کر لیا مائیں بچوں کے فراق میں روئیں بچے ماؤں کے فراق میں روئیں جب یہاں اور وہاں دونوں طرف سے فراق بڑھا تو دعا میں رکت پیدا ہوئی رکت اتنی بڑھی کہ مرد چیخے مار کے دھاڑے مار کے مولا کو بلانے لگ گئے مولا نہیں آئے دوسری رات پوری گزر گئی مولا نہیں آئے تیسرا دن آخری دن تھا وہی وہاں مولت ختم ہو رہی تھی تیسرے دن کا سورج نکلا مولا نہیں آئے بادشاہ نے سپاہیوں کو حکم دیا سپاہی گھوڑوں پہ سوار ہوئے ننگی تلواریں لے کے انہیں دریا کے کنارے پہ قتل کرنے کے لیے آ رہے تھے انشاءاللہ میں نبھا سکاں تھا زمانے دا امام جانے تھا تقلیدات جانے یہ سلام کر کے میں لگا ویسا جب حالت کچھ ایسی ہو گئی بھائی جان انصر بھائی کہ جب میں ویکھ میرے پاس میں عقیدے پختہ ہوں تو نظر سچے کھپے ہوئے نہیں میں گل ایڈی وڈی کروں جب حسین بن روح اور ساری رعایا نے دیکھا
کہ یہ گھوڑوں پہ سوار ننگی تلواریں ہمیں قتل کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ان کی دعا میری قطروں نہ دھاڑیں، چیخے مار کے رونے، مولا آ جائیں، مولا آ جائیں۔ وہ قریب آ گئے، تلواریں ان کی ان کے سر پہ آئیں۔ آخری لمحہ تھا کہ دریا کی لہروں سے آواز آئی، حسین میں روح، میں تیرے زمانے کا امام، تیری رعایا سے مخاطب ہوں، پوچھو مجھے تم نے کس لیے بلایا ہے؟ یا علی، یا علی، وجہ بتاؤ مجھے تم نے کس لیے بلایا ہے؟ حسین بن روح اور پوری قوم نے سجدے میں سر رکھا۔ مولا وجہ یہ ہے، مولا پوری شیعت کی عزت کا معاملہ ہے، مولا وہ وزیر ناشپاتی کے اوپر چند نام لکھ کے لے آیا ہے، مولا بتائیں ہم سر کٹوانے کے لیے تیار ہیں، اطاعت ہم ان ناموں کی کرتے نہیں ہیں، مولا بتائیں اب ہم کیا کریں؟ تو دریا کی لہروں سے آواز آئی، حسین بن روح اطاعت بھی تم نے نہیں کرنی، تم نے سر نہیں کٹوانے، تم سب کے سروں کی مجھے بڑی ضرورت ہے۔ کملہ بندے کھلو گیا تو کہڑی گلا والے پاس ٹور گیا، میرے وین تو بعد کوئی بزرگ دعا کر چھوڑے، تھوڑی جتی نہیں، میرا سلام ہے، میرے آمن کا مقصد پورا ہوا، ویسی کوئی ایسی گل ہوئے کہ کم از کم وین تو بعد ہی دعا من کریں دے وے پہ۔ مولا نے کہا حسین بن روح جا کے بادشاہ کو بتا یہ اللہ کی طرف سے نام لکھے ہوئے نہیں آئے، یہ تیرے وزیر کی سازش ہے، جا جا کے وزیر کے گھر میں دیکھ، وزیر کے گھر میں ناشپاتی کا باغ ہے، باغ ہے ناشپاتی کا، باغ کراس کر جہاں سے اس کے گھر کے کمرے، صحن برآمدہ کراس کر جہاں سے وزیر کے گھر کے کمرے شروع ہوں گے، آخری کمرے کے فلاں دروازہ کھول، وہاں پہ فلاں تاک الماری ہے، اس الماری کا فلاں دراز کھول، اس دراز میں چند سنچے پڑے ہوئے ہیں، سنچے ایک سکیپ ہوتا ہے، ٹھپا ہوتا ہے، مہر ہوتی ہے، وہ پوری ایک مہر ہوتی ہے، ایک دستخط ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ایک پوری مہر ہوتی ہے، سنچے وہ نصب ہو جاتے ہیں، جا کے وزیر کے گھر میں دیکھ لے، جب یہ پھل چھوٹا تھا نا، اس نے پھل کے اوپر سنچا چڑھا دیا تھا، وہ پھل جو کے اندر نام نصب ہو گئے تھے، پھل بڑا ہوتا گیا، نام منویک، نام نمایاں ہوتے گئے، نام بڑے ہوتے گئے، پھل بڑا ہوتا گیا، اس نے آ کے تم سب شیعوں کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے، یہ نام، آئیے بسم اللہ، یہ نام اللہ کی طرف سے نہیں آئے۔ بابا محمد سنی شاہ جی سرکار تشریف لے آئے، ان کا نام میرا جانا ہے، میں سلام پہ کرتا ہوں، پرشانت نہ ہوئے بیٹھے کر مانے، حالت کچھ ایسی ہو گئی، امام حسین تو نماز دے رکھن، حالت کچھ ایسی ہو گئی، وہ کیا ہے میرے پاس پیسے نہیں خیر، اب ملنگ بہن پیسے نہیں خیر، میری گل لگائے ہوئے، میں گل بہت قیمتی کروں گا، بکھیا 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 میرے پاس، بابا جی سرکار تشریف دیو، دعا فرمائے سو تھوڑے قدموں دے ہوتے میرے ہاتھ، جا کے بتا یہ اللہ کی طرف سے نام نہیں آئے، جب پھل چھوٹا تھا اس نے پھل پہ سنچا چڑھا دیا تھا، پھل میں سنچا چڑھا، وہ نام پھل کے اندر نصب ہو گئے، جیسے جیسے پھل بڑھتا گیا، نام بڑے ہوتے گئے، اس نے لا کے تمہیں نام دکھا دیے، تم نے کیا سمجھا یہ نام اللہ کی طرف سے آئے ہیں؟ حسین بن روح واپس بادشاہ کے پاس گیا، بھی کیا میرے پاس ہے، کوئی پریشانی والی گل بات کو نہیں، میں نے قیمت سے لینے اس بڑی گل بات ہی کو نہیں، حسین بن روح بچوں تلے بچوں خیر ہے، حسین بن روح واپس گیا بادشاہ کے پاس، اس نے جا کے بتایا بادشاہ ایک بار وزیر کے گھر میں جا، باغ کراس کر، باغ کے بعد کمرے ہیں، کمرے میں فلاں تاک ہے، تاک کا دروازہ کھول، فلاں دراز ہے، دراز میں سنچے پڑے ہوئے ہیں، سنچوں کے اوپر وہ نام لکھے ہوئے ہیں جو نشواتی کی تجھے نظر آئے ہیں، یہ نام اللہ کی طرف نہیں آئے، یہ وزیر کی سازش ہے، بادشاہ سنتا گیا، بادشاہ جلال میں آ گیا، بادشاہ نے پوری فوج لی، فوج لے کے سپاہیوں کے ساتھ، سپاہیوں کے ساتھ وہ وزیر کے گھر کے باہر گیا، بغیر پردہ کرے، بغیر تسکیری، دروازہ توڑوایا، گھر کے اندر داخل ہوا، پہلے باغ دیکھا، ہلکا سا یقین پختہ ہوا، انکل جی باغ کراس، انکل جی سر جو ہے باغ کراس ہوا، سامنے کمرے آئے، کمروں کے بعد تاک آیا، تاک کو کھولا، تاک کا فلاں دراز کھولا، اس میں سنجے پڑے ہوئے تھے، سنجے دیکھا گیا، بادشاہ کو جلال آ گیا، بادشاہ نے گھر میں اسی کمرے میں اسی سنجوں کے پاس کھڑے ہو کے اسی تاک کے پاس کھڑے ہو کے سپاہیوں کو حکم دیا وزیر کا سر قلم کر دے، وزیر کا سر قلم ہو گیا، بادشاہ واپس اپنے محل میں آ گیا، حسین بن روح بادشاہ کے سامنے کھڑا تھا، بادشاہ نے انعامات کی بوریاں، کوئی ہیرا، کوئی سونا، کسی قسم کے انعامات کی بوریاں لا کے حسین بن روح کی قدم میں پھینک دی، حسین بن روح تیری مہربانی ہے، تیرا احسان ہے، تو نے مجھے غلط طرف جانے سے بچا لیا، یہ تیرا انعام ہے، جب انعام اس نے پھینکا، حسین بن روح نے کہا بادشاہ بھی اپنا انعام اپنے پاس رکھ، تیرا انعام مجھے ابھی نہیں چاہیے، میں اپنی رعایا کو لے کے جا رہا ہوں، مجھے تھوڑی سی مہلت دے، جوان بھی نام ہو پہلے سارے بولے ہو اپنی مرضی نال، میں نے اپنا نوکر سمجھنے میں ہاتھ پتی کھڑوتا تو واسطے بات جو حسین دا اس گل تے او بندہ قیمت دے وے جڑا ٹکڑا
علی دے پتر تو مانگ کھاندا ہوئے باقی دی اپنی مرضی ہے بادشاہ سے حسین بن نے کہا انعام اپنے پاس رکھ مجھے تھوڑی سی محبت دے میں دریا پہ جانا چاہتا ہوں وہ پوری ریا پورے قبیلے سارے شیعوں کو لے کے پوری قوم کو لے کے دوبارہ دریا کے کنارے پہ چلا گیا دوبارہ ساری قوم نے سجدے میں سر رکھ دیا انہوں نے سجدے میں سر رکھ اس طرح سے پڑھے مولا ادرکنی مولا یا غوث مولا ادرکنی مولا فی سبیل اللہ مولا آ جائے یا قائم مولا آ جائے چند لمحے گزرے دوبارہ دریا کی لہروں سے آوازیں بولو کیا ماجرا ہے میں تمہارے زمانے کا مخاطب ہوں مخاطب ہوں اب حالت کیا ہے حسین بن روح نے سجدے میں سر رکھا اس نے ہاتھ باندھ کے کہا مولا میں وہاں ساری چیزیں چھوڑ کے آپ کی بارگاہ میں آپ کو تکلیف اس وجہ سے دی ہے مولا پہلا دن گزرا آپ نہیں آئے مولا پہلی رات گزری آپ نہیں آئے مولا دوسرا دن گزرا آپ نہیں آئے مولا دوسری رات گزری آپ نہیں آئے مولا تیسری صبح چڑھ گئی آپ نہیں آئے مولا وسیفائی چل پڑے آپ نہیں آئے مولا انہوں نے تلواریں نکال دی آپ نہیں آئے مولا انہوں نے گھوڑے دوڑائے آپ نہیں آئے مولا وہ ہمارے سر پہ آ گئے آپ نہیں آئے مولا انہوں نے تلواریں ہمارے سر پہ رکھی ہیں آپ آ گئے مولا آپ تو حاضر ناظر ہیں کیمرہ مین صاحب ویڈیو بنائے جائے چپ میں میں بہادری میں کھا میری محنت انتظار ہوئے مولا آپ حاضر ناظر ہیں مولا آپ آنا چاہتے تو پہلے دن بھی آ جاتے مولا پہلی رات بھی آ جاتے اور مولا آخری وقت آنے کی وجہ کیا ہے جب حسین بن روح کا سوال مکمل ہوا مولا کا دریا کی لہروں سے جواب آیا غائب امام نے مسکرا کے فرمایا حسین بن روح اس میں غلطی تیری اپنی ہے اس کی وجہ یہ ہے غضب کیا جو طلب کی ہے تم نے خود مہلت غضب کیا غضب کیا پتہ نہیں کون سمجھے کون نہ سمجھے اوے میں تو تیسرے دن اس وجہ سے آیا ہوں غضب کیا جو طلب کی ہے تو نے خود مہلت وہ معجزہ جو ہوا اب یہ کل محال نہ تھا اوے مجھے بلاتا تو دربار میں کھڑے ہو کر تیری مدد کو نہ آتا علی کا لال نہ تھا او میں صدقے او میں صدقے کدے اندر علی ہاتھ اچھے ہائے علی غضب کیا جو طلب کی ہے تم نے خود مہلت وہ معجزے جو ہوئے اب ایک منٹ سارے چپ کرے پہ ایک منٹ سچ یہ ہے کہ بدبخت ہیں سوئے ہوئے وہ لوگ رکے ہیں آذان ولا سن کے جو جاگا نہیں کرتے اور لوگوں کو اس شہر کے بادل کو خبر دے ہم موت کی آندھی میں بھی بھاگا نہیں کرتے میں جس ویلے دے امام دے جشن ظہور تے جشن پڑھدا پیاں میں گل نہیں کیتی کیوں نہیں کیتی میں نہیں پتا چپ رکھیا پے کیوں نہیں کیتی میں نہیں پتا میں کیوں پہ کردا میں نہیں پتا 30 سیکنڈ دا میں مہمان ہاں تے منبر میں اپنے پیو بیٹھے ہیں پیچھے میں نے حوالے پہ کردا کیا کہنے زمانے دے امام دی رائے میرے سامنے بیٹھی ہے کیا میرے پاس لمے واسطے توجہ تو چھین نہ ہوے ذرا بچے تے قابو کریا پے میں آخری گل کر کے سلام پہ کردا بیٹھو آپ اس بات کی حالت دیکھیں 2000 لکھیا ہے میرے پاس سرکار صاحب چپ رہے پے 2012 کی بات ہے 27 دسمبر کو انگریزوں نے بات پھیلا دی تھی کہ 27 دسمبر کو دو ستارے آپس میں کرش کریں گے جس کی وجہ سے قیامت آ جائے گی واقعہ آپ کا میرا پیر محمد حسین سرکار سب کا سنا سمجھا پڑھا دیکھا ہوا ہے لوگوں نے بات پھیلا دی ہر ہر فرقہ پریشان تھا کہ قیامت آنے والی ہے قیامت آنے والی ہے قیامت آنے والی ہے ملائیشیا کا ایک سائنس دان ہے ایک تحقیقار ہے جس کا نام ہے جونی برٹن بابا جی وہ پوری دنیا کا دائرہ کر رہا تھا پوری دنیا دیکھنے نکلا اور اس بات پہ دیکھنے نکلا کہ میں دیکھنا چاہتا ہوں قیامت سے پہلے انصر بھائی لوگوں کے تاثرات کیا ہیں وہ چلتا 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 سرزمین ایران میں داخل ہوا انصر بھائی میری گل نہ ضائع ہوئے سرزمین ایران میں وہ داخل ہوا چلتے چلتے مشہد مولا رضا کے روضے پہ چلا گیا وہ بندہ کہتا ہے کہ میں نے مشہد مولا رضا کے روضے پہ دیکھا صبح فجر کا وقت تھا دو چھوٹے چھوٹے بچے تھے جن کے سر پہ چھوٹے چھوٹے امامے تھے چھوٹی چھوٹی ابائی کبائی تھی میں نے دیکھا وہ نماز پڑھ کے آ رہے تھے میں نے دونوں بچوں کو قریب بلایا میں نے قریب بلا کے کہا بچوں فکس 4 یا 5 دن کے بعد 27 دسمبر ہے قیامت آنے والی ہے دنیا ختم ہونے والی ہے تم اتنے مطمئن ہو کہ اتنے اطمینان سے پھر رہے ہو اوے تمہیں ڈر نہیں لگ رہا تم مر جاؤ گے
दुनिया आग उबाला बन जाएगी, दुनिया खत्म हो जाएगी, हर तरफ टक्कर हो जाएगी, हर चीज फना हो जाएगी। और तुम्हें डर नहीं लग रहा? सरकार जॉनी ब्रिटन का इंटरव्यू नेट के ऊपर पड़ा हुआ है, हिम्मत हो तो निकाल के देख लेना। मैं आधा जमाने दे इमाम दी रहा है जवानी जो पैरों तुट के बोला दात थोड़ी है पीर जी थोड़ी पुत्र दी गल तो सत्तर दी वजन डाढ़ वे उस रेकत में परेशानी नहीं है। जॉनी ब्रिटन कहता है मैं पूरी दुनिया को हैरान करने वाला बंदा था मगर मेरी जिंदगी में पहली बार ऐसा मौका आया जिस वक्त मैंने खुद कांपना शुरू कर दिया, चेहरा जर्द बदन सर्द कप कपी तारी हो गई। कहता मैं कांप रहा था बच्चों की बात सुनने के बाद, मैंने कहा तुम्हें डर नहीं लग रहा? कयामत आ जाएगी। दोनों बच्चों ने मेरी तरफ देखा, उन्होंने कहा आप परेशान हुए, हमें परेशान होने की जरूरत नहीं। उसकी वजह यह है अली के लाल ने जब बेनकाब होना है मुनाफिकों का तो खाना खराब होना है। ओए अभी किसी भी कयामत की हमसे बात न कर, अभी तो बागे फिदक का हिसाब होगा।